جی ناظرین، اہم اعلان کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ دسمبر 2020 میں کراچی آ رہا ہوں، کراچی میں موجود ہوں گا۔ کراچی میں جو لوگ میرے سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں، اسکرین پہ دیے گئے نمبر پہ کال کر کے اپوائنٹمنٹ کی انفارمیشن لے سکتے ہیں۔ جنوری 2021 سے علم نجوم اسٹرالوجی کی کلاسز کا آغاز ہونے جا رہا ہے، دسمبر تک ایڈمیشن اوپن ہے۔ لیکن ایک چیز کا خیال رکھیے گا کہ اس میں جو اسٹوڈنٹس کی تعداد ہے وہ بہت زیادہ محدود ہے۔ اب دنیا میں کہیں پہ بھی بستے ہیں، آپ اس میں شمولیت اختیار کر سکتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اے کیو جیم سٹونز کا بھی باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے۔ اصلی اور معیاری نگینے اگر آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں، اے کیو جیم سٹون پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اسٹرالوجی یعنی علم نجوم سے لگاؤ رکھتے ہیں تو ہمارا یوٹیوب چینل اسٹرالوجر علی زنجانی پرسنل ضرور سبسکرائب کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد۔ السلام علیکم، اے کیو ٹی وی سے آج کا دن کیسا رہے گا لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج ہم گفتگو کریں گے تمام زوڈک سائنس کے حوالے سے، لیکن پہلے یہ بتا دوں کہ زنجانی جنتری 2021، بارہ امامیہ جنتری 2021 اور رواں ماہ کا شمارہ ماہنامہ آئینہ قسمت اور اس کے ساتھ البیرونی تقویم مارکیٹ میں اویلیبل ہیں۔ آپ اس کو خرید کر پڑھنا چاہیں تو اسکرین پہ دیے گئے نمبر پہ کال کر کے آپ اس کو منگوا سکتے ہیں۔ آئیے بڑھتے ہیں آج کا دن کیسا رہے گا۔ 23 نومبر 2020، برج حمل، ایریز۔ آج اگر دل کی بات کرنی ہے، کسی سے محبت کا اظہار کرنا ہے تو آج کا دن بہت اچھا ہے۔ دوست مددگار رہیں گے، سماجی حلقوں میں شرکت کرنے کا موقع ملے گا۔ برج سور، ٹورس، زیادہ تر توجہ گھریلو معاملات پر رہے گی۔ ماضی میں کیے گئے اعمال آپ کے لیے راحت کا باعث بن سکتے ہیں۔ برج جوزا، جمنائی، کسی ضروری کام کے غرض سے ٹریول آج ہو سکتا ہے۔ چھوٹے بہن بھائیوں کی ذمہ داری آپ پہ رہے گی، والد کی جانب سے بھی آج ذمہ داریاں آپ پر آ سکتی ہیں۔ برج سرطان، کینسر، فائنینشلی طور پہ آج ایک اچھا دن ہے، لیکن رشتہ داروں کے ساتھ آج بھی آپ نے محتاط رہنا ہے کیونکہ نا امیدی ابھی ختم نہیں ہوئی۔ برج اسد، لیو کی اگر بات کی جائے تو آج کسی بھی کام کی ابتدا آپ کے لیے نیک ثابت ہو سکتی ہے۔ دور دراز کے مقام پہ رہنے والے اپنی فیملی سے رابطے میں رہیں گے، ضروری اشیاء کی خریداری آج بھی جاری رہے گی۔ برج سملہ، ورگو کی اگر بات کی جائے تو اخراجات میں اضافہ، شریک حیات کی صحت خراب ہونا، تنہائی کا شکار اور ذہنی طور پہ الجھاؤ کی کیفیت میں مبتلا دکھائی دیتے ہیں۔ برج میزان، لبرا، دوست فائدہ مند رہیں گے، محبت میں آسانی رہے گی، کاروباری افراد کے لیے آج منافع کا دن ہے۔ برج عقرب، اسکارپیو کی اگر بات کی جائے تو کریئر، روزگار کے معاملات پر سنجیدگی سے توجہ اور اس کو مزید کیسے بہتر کیا جائے، اس حوالے سے آج مشاورت کا عمل جاری رہے گا۔ برج کوس، سیجیٹیریس، والد کی صحت بہتر ہوتی ہوئی دکھائی دیتی ہے، والد کی جانب سے فائدہ بھی متوقع ہے، سفر رہے گا، آج کا دن آپ کے لیے فائدہ بخش اور فائدہ مند ہے۔ برج جدی، کیپریکون کی اگر بات کی جائے تو رشتہ داروں کے ساتھ ملاقات متوقع ہے، بچپن کے دوست رابطے میں آ سکتے ہیں، فائنینشلی طور پہ نقصان کا اندیشہ بھی ہے۔ برج دلو، ایکویریس، شریک حیات کے ساتھ تعلقات میں بہتری، مستقبل کی بہتر پلاننگ، ضروری اشیاء کی خریداری آج متوقع ہے۔ برج حوت، پائسیس کی اگر بات کی جائے تو اپنی صحت پر توجہ دیجیے گا، شریک حیات کی صحت پر بھی توجہ دینے کی ضرورت ہے، ابھی مایوسی ختم نہیں ہوئی، روگ دکھ تکلیف یا کسی بیماری میں مبتلا دکھائی دیتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔